앞으로 저를 사태를 해주고 싶네요. 신자들을 할 것을 알아야 했나? 백날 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 ما هو الشفاء للناس إذا فرق بين الكفر والإسلام؟ والصلاة والسلام على من هو الإمام إمامنا وإمام المرسلين إمامنا وإمام النبيين إمامنا وإمام المتقين قاتل المشركين والمنتقين في السيوف والسنين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والديه وولده من الناس أجمعين أو كما قال رحمة للعالمين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حاضرين محترم سامعين مسلم ختم نبوت کورس کے سلسلے میں آج تیسرا دن ہے اور حضرت مفتی صاحب تشریف لائیں گے تو کہتے ہیں میں ان شاء اللہ بھائی ہم کے حوالے کا بات کرتا ہوں لیکن چونکہ وقت کو اردو اور مجھے خاطہ کرنا ہے اس لیے آج کی بات کی ابتدا کرتے ہیں آج کا جو موضوع ہے وہ موضوع ہے خصوصیات نبوت خصوصیات نبوت انبیاء علیہ السلام کے اندر کچھ خصوصیات ایسی ہوتی ہیں کہ جو عام لوگوں میں نہیں پائی جاتی اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کو یہ ایسوں میں سے لیکن ایک روایت میں آتا ہے وفی انفاسی کو دو روایتوں کے اندر اس آیت کو پڑھا گیا ہے سورۃ توبہ کی آخری آیات میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ یہ ایسوں میں سے انفسکم اور ساتھ ہی اس کی دوسرا ترجمہ یہ بھی کیا مفسرین کرام نے کہ انفسکم ہے تمہاری طرح ہے تم میں سے لیکن تمہارے جیسے نہیں ہے ہے تم میں سے ناک بھی ہے کان بھی ہے آنکھیں بھی ہے پاؤں بھی ہے لیکن تم میں سے ہے تم جیسے نہیں ہے اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام کے اندر جو خصوصیات پائی جاتی ہیں بعض اہل سید نے یہ بات لکھی ہے کہ ہر نبی کے اندر 134 صفات ایسی پائی جاتی ہے کہ جو عام آدمی کے اندر نہیں پائی جاتی ہے 134 صفتیں ایسی ہیں کہ جو عام آدمی کے اندر وہ صفتیں نہیں پائی جاتی ہیں وہ صرف نبوت کا خاصہ ہوتی ہے اور نبوت کے خاصوں میں کی کثیر تعداد ہے ایک لمبی لسٹ ہے ایک بہت بڑی فہرست ہے جس کو ساری کی ساری فہرست کے اوپر گفتگو کرنا جو ہے نہ ہمارے بس کی بات ہے نہ دسترس کی بات ہے ان میں سے ایک صفت جو ہے وہ
کہ نبی جو ہوتا ہے وہ اپنی امت میں سب سے زیادہ خوبصورت اور حسین ہوتا ہے. نبی جو ہوتا ہے, نبی کی ایک صفت یہ ہے کہ نبی جس امت میں آتا ہے, تشریف لاتا ہے, اس امت کے لوگوں میں سے سب سے زیادہ حسین و جمیل ہوتا ہے. اس سے زیادہ حسین اس امت کے اندر دوسرا کوئی بھی نہیں ہوتا. یہ ایک صفت ہے اللہ کے پیغمبروں کی, اللہ کے نبی کی. یہ خاصہ ایک نسبت ہے کہ اللہ کے نبی جو ہوتے ہیں, پھر بات کو دوہرا رہا ہوں تاکہ نشین ہو جائے, کہ اللہ کے نبی, اللہ کے پیغمبر, اللہ کے رسول جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مبعوث کیا ہے, ان کا ایک خاصہ یہ بھی ہے کہ وہ اپنی امت کے اندر سب سے زیادہ حسین ہوا کرتے ہیں. نبی سے زیادہ اور کوئی بھی حسین نہیں ہوتا. نبی حسن کے اندر بے عیب ہوتا ہے, نبی حسن کے اندر بے عیب ہوتا ہے, اس کے اندر کوئی بھی عیب نہیں پایا جاتا. حتیٰ کہ اس کے پاؤں کا ناخن بھی کٹا ایسا نہیں ہوتا کہ جو پتہ لگے. آنکھوں کا دل ہونا تو درکنار, سر کے بال کے اندر بھی ایسی خصوصیات پائی جاتی ہیں کہ جو اور کسی کے اندر نہیں پائی جاتی. نبی جو ہوتے ہیں, نبی سب سے زیادہ اپنی امت میں خوبصورت ہوتے ہیں, ایک بات. دوسری بات کہ نبی بے عیب ہوتا ہے حسن کے اعتبار سے, جسم کے اعتبار سے بے عیب ہوتا ہے, اس کے اندر کوئی عیب نہیں پایا جاتا. اس کو اب کنورٹ کرے دوسرے, اس کے برعکس برعکس آئینے کا دوسرا رخ دیکھے کہ جو خوبصورت نہیں ہوتا وہ نبی نہیں ہوتا. جس کے اندر عیب پایا جاتا ہے وہ نبی نہیں ہوتا. نبی عیب سے پاک ہوتا ہے, نبی حسین و جمیل ہوتا ہے, نبی حسن کا شاہکار ہوتا ہے. نبی وہ ہوتا ہے جواد کے ساتھ چمک رہا ہے اور پیغمبر کے وصال کا چہرہ بھی ٹانٹے مار رہا ہے. میں آسمان کے چاند کو دیکھتی, پھر نبوت کے چہرے کو دیکھتی, پھر کلی سات مرتبہ چاند کو دیکھا, سات مرتبہ کلی واجے کے چہرے کو دیکھا, پھر آنکھیں بند کر کے رمیہ بنت محبت کہتی ہے میں نے اپنے دل سے کہا کہ تو ہی میرا جج ہے, تو ہی میرا قاضی ہے, تو ہی منصف ہے. اب کسی کے پلڑے کے اندر زیادتی یا کمی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب تو ہی بتا کہ وہ آسمان پر چمکنے والا چاند خوبصورت ہے یا زمین پر رانائیاں بچھانے والا چاند خوبصورت ہے. تو رمیہ بنت محبت کہتی ہے میرے دل نے یہ جواب دیا جو سونے کے پانی سے لکھنے والا ہے. میرے دل نے کہا کہ رمیہ اس چاند کو دیکھتے دیکھتے نظریں تھک جاتی ہیں, محمد کو دیکھے تو تھکاوٹیں اتر جاتی ہیں. اس چاند کو دیکھے, اس چاند کو دیکھے تو آنکھیں تھک جاتی ہیں, جب آمنہ کے دار کو دیکھے تو آنکھوں کی تھکاوٹ بھی اتر جاتی ہے. لوگ تو چاند کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں میرے محبوب کو, میں کہتا ہوں چاند سے تشبیہ دینا یہ تو میرے نبی کی توہین ہے, کیونکہ چاند جتنا بھی رانائیوں والا, جتنا بھی حسن و جمال کا مالک ہو, پر چاند چاند ہے. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ اس سے نہیں ہے. اس لیے کہ چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ ارے چاند تیرے رخ پہ چھائیاں, مدنی کا چہرہ صاف ہے. تو خاصہ نبوت یہ ہوتا ہے کہ جب نبی اپنی امت میں سب سے زیادہ حسین و جمیل ہوتا ہے, نبی بے عیب ہوتا ہے, جس کے اندر عیب پایا جائے جسمانی اعتبار سے اس کو نبوت نہیں ملتی.
तो जो यज्ञ में शरीर खोलो जिसकी एक काम की कोई ना हो तो ये तो कुर्बानी तो नहीं करता। किसी के साथ कोई दादी दुश्मनी या अदावत वाली बात नहीं है। खसूसियात नबूवत के अंदर में से कोई खसूसियत उस जालिम के अंदर वाई नहीं जाती। मिर्ज़े गामे के अंदर कोई खसूसियत भी पाई नहीं जाती। 134 में से आधी खसूसियत भी उसके अंदर नहीं पाई जाती। नबी अपनी उम्मत में सबसे ज्यादा हसीन होता है, नबी सबसे ज्यादा जमील होता है, नबी बेऐब होता है, जिस्मानी एतबार से भी रूहानी एतबार से भी। जिसके अंदर ऐब पाया जाए जिसके हुस्न से कोई और हसीन हो, जिसके हुस्न से कोई और हसीन हो वो नबी बन सकता नहीं है। जुम्मन के अंदर मैं अर्ज कर रहा था कि वो भी पैगंबर है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनको अल्लाह ने ऐसा हसीन व जमील बनाया कि जब आए तो बाहर आए तो फलम्मा रअयनाहु अकबरनाहु व क़त्तअना अयदीहुन्ना, औरतों ने अपने हाथ काट लिए, अपने हाथ काट लिए। अपने हाथ काट लिए तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत आयशा सिद्दीका फरमाती है कि मैं इस सोच में पड़ गई कि उस दिन ने यूसुफ को देखा हाथ काट लिए, अगर मेरे पैगंबर को देख लेती लोग का क्या हाल होगा। एक पॉइंट मैंने अर्ज कर दिया कि नबी अपनी उम्मत में सबसे ज्यादा हसीन होता है, बाकी उस्ताद उलमा मुनाज़िर शिकागो मौलाना